إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون قابل احترام حاضرین جمعہ معزز خواتین ملت تمام تعریفیں بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبہ ہے جس نے ہم پر تمام قسم کی نعمتیں مکمل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو نبی ہدی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جن پر درود و سلام اللہ کے قرب اللہ کی رضا اور ہر خیر کے حاصل کرنے کا بڑا ہی بہترین ذریعہ ہے صلی اللہ علیہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم تسلیما کثیرا معزز حاضرین قابل مبارک باد ہیں آپ قابل مبارک باد ہیں ہم کہ الحمدللہ ماہ رمضان کی یہ سعادتیں ماہ رمضان کی ان برکتوں کو حاصل کرنے کا ہمیں اللہ نے پھر دوبارہ اپنی زندگی میں موقع نصیب کیا یہ وہ موقع ہے جو بعض اوقات کسی انسان کو اس آدمی سے بھی زیادہ اونچا اس آدمی سے بھی اللہ سے زیادہ قریب کر دیتا ہے جس نے اپنی جان اپنا مال اللہ کے راستے میں قربان کر دیا ہو معزز حاضرین دراصل یہ ماہ رمضان ایک عظیم مدرسہ ہے تربیت گاہ ہے اپنے نفس کی تربیت اور تزکیے کا ایک بہترین موقع اور ایک غنیمت ہے یا ایہا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کہ اے ایمان والو تم پر روزے فرض کر دیے گئے جیسے کہ تم سے پہلے لوگوں پر روزے فرض کیے گئے تھے لعلکم تتقون اس امید سے کہ شاید تم متقی پرہیزگار بن جاؤ اللہ کا تقوی تمہارے دلوں میں پیدا ہو جائے
اللہ سے ڈرنے والے بن جاؤ۔ معزز حاضرین، یہ اللہ تعالیٰ نے روزے ہم پر فرض کیے ہیں، یہ اسلام کا عظیم تیسرا رکن ضرور ہے، یہ مقصود بالذات عبادت ہے، لیکن وہیں پر اس عبادت کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے ایک عظیم مقصد رکھا ہے کہ جس کو بندہ اگر حاصل کرنے کی کوشش کرے تو حقیقت میں وہ کامیاب ہے، ورنہ اگر کوئی بندہ ان روزوں کو صرف اس حد تک سمجھ جائے کہ یہ صبح سے شام تک بھوک پیاس کے برداشت کرنے کا، اپنی شہوت کے اپنے کنٹرول میں رکھنے کا ایک موقع ہے، تو وہ حقیقت میں روزوں کی حقیقت کو، روزوں کے مقصد کو نہ جان سکا۔ معزز حاضرین، اس بات کی وضاحت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی کچھ حدیثیں کرتی ہیں۔ ایک حدیث میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في ان يدع طعامه وشرابه، کہ جو روزے کی حالت میں غلط بات کہنا، غلط کام کرنا نہ چھوڑے، تو اللہ تعالیٰ کو اس بات کی کوئی حاجت نہیں ہے کہ وہ صبح سے شام تک کھانے پینے سے روکے رکھے اپنے آپ کو، اللہ کو اس کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ ایک اور حدیث اس کی اور وضاحت کرتی ہوئے کہتی ہے کہ رب صائم لیس حظہ من صومہ الا الجوع والعطش، کتنے ایسے روزے دار ہوں گے کہ جن کو ان کے روزوں کے بدلے میں نہ کوئی اجر ہوگا نہ کوئی ثواب ہوگا، اگر ان کے روزے کے بدلے میں انہیں کچھ ملا تو صبح سے شام تک کی بھوک اور پیاس ان کے حق میں ہوگی، اس کے علاوہ اور کوئی چیز ان کے حق میں لکھی نہیں جائے گی۔ تو یہ حدیثیں ہمیں یہ بتاتی ہیں، یہ حدیثیں ہمیں یہ درس دیتی ہیں کہ روزہ صرف صبح سے شام تک ایک عادت کے طور پر لوگوں کا دیکھا دیکھی، ایک روٹین کے طور پر، ایک ڈیوٹی کے طور پر ادا کرنے کا کام نہیں ہے، بلکہ یہ روزہ اپنے اخلاق کے درست کرنے کا کام ہے، یہ روزہ اپنے آپ کے سدھارنے کا نام ہے، یہ اپنی زبان کو سنبھالنے کا، اپنے اخلاق کو سنوارنے کا، اپنے آپ کو بہتر بنانے کا نام ہے، اور یہ روزہ اس بات کی اپنے اندر ضمانت رکھتا ہے کہ جو بندہ اس کو ایمان و احتساب کے ساتھ رکھ لے، ایمان و احتساب کے ساتھ اس روزے کی پابندی کر لے، تو یہ روزہ اپنے اندر اس بات کی ضمانت رکھتا ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے فرمان کے مطابق غفر له ما تقدم من ذنبه، اس کے جتنے چاہے گناہ ہوں، جتنے بڑے گناہ ہوں، جتنے چھوٹے گناہ ہوں، جتنی غلطیاں ہوں، تمام کی تمام اللہ تعالیٰ کی طرف سے بخش دی جائیں گی، معاف کر دی جائیں گی۔ یہ صرف اسی وقت ممکن ہے جب بندہ روزے کے مقصد و حقیقت کو سامنے رکھتے ہوئے ان روزوں کو رکھنے کی کوشش کرے۔ معزز حاضرین، ایک اور حدیث ہے جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ اگر تم میں سے کوئی آدمی روزے کی حالت میں ہو، اذا کان یوم صوم احدکم، اگر تم میں سے کوئی روزے کی حالت میں ہو، فلا یرفث ولا یسخب، وہ آدمی فحاشی کی باتیں نہ کرے، چیخو پکار نہ کرے، غلط قسم کی حرکت نہ کرے، جہالت کے کام نہ کرے، ان تمام سے اپنے آپ کو روکے رکھے۔ پھر اس کے بعد اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، ان سابہ احد او شاتمہ فلیقل ان امرؤ صائم، اگر کوئی آ کر کے اس سے جھگڑ لے، گالی گلوچ کرنے لگے، برا بھلا کہنے لگے، تو بجائے اس کے کہ وہ گالی کے بدلے گالی، جھگڑے کے بدلے جھگڑا اس کا جواب دینے لگے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ تربیت کی، فلیقل ان امرؤ صائم، اسے یہ کہنا چاہیے کہ میں روزے دار ہوں، میں روزے کی حالت میں ہوں۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ فرمان ایک حدیث میں فلیقل انی صائم، انی صائم، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ اسے کہنا چاہیے کہ میں روزے دار ہوں، میں روزے دار ہوں، تأکید نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے بتائی ہے۔ یہ
کوئی معمولی الفاظ نہیں ہے، انی امرؤ صائم، انی صائم، اپنے اندر بڑی عبرتیں رکھتا ہے، اپنے اندر بڑی نصیحتیں رکھتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے جو ہمیں لفظ سکھایا انی صائم، صائم کا معنی ہوتا کیا ہے؟ صائم ہوتا ہے جو اپنے آپ کو لغو کاموں سے روکے رکھتا ہے، اپنے آپ کو غلط کاموں سے روکے رکھتا ہے، اپنے آپ کو جہالت سے روکے رکھتا ہے، اپنے آپ کو ہر قسم کی ضلالتوں سے روکے رکھتا ہے۔ وہ نہ کسی سے گالی گلوز کرتا ہے، وہ نہ کسی کو برا بھلا کہتا ہے، نہ کسی سے وہ جھگڑتا ہے، نہ کسی سے وہ جہالت کرتا ہے۔ امام سنعانی رحمہ اللہ کہتے ہیں فلا تشتم مبتدئاً ولا مجاوبا، کہ تم روزے کی حالت میں نہ آگے بڑھ کے خود سے گالی دو اور نہ ہی کسی گالی کے جواب میں گالی دو۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیم ہے۔ معزز حاضرین، اس کلمے پر تھوڑا سا ہم رکیں گے، انی امرؤ صائم، میں روزے دار ہوں، میں روزے کی حالت میں ہوں، یہ ہمیں کیا سکھاتا ہے؟ یہ کئی درس ہمیں دیتا ہے، یہ لفظ ہمیں کئی قسم کی تربیت کرتا ہے۔ کچھ چیزوں کا میں آپ کے سامنے ذکر کروں گا، بلکہ یہ کلمہ اگر اس کو جامع طور پر لیں، اس کی تفصیلات میں جائیں، تو یہ ایک مسلمان کی پوری زندگی کو سدھارنے کے لیے کافی ہے۔ اس کے اخلاق کو، اس کے عقائد کو، اس کے عادات کو، اس کی عبادات کو، تمام کو سدھارنے کے لیے یہ ایک کلمہ کافی ہے کہ روزے کی حالت میں وہ احساس اپنے اندر پیدا کرے، انی صائم، انی صائم، میں روزے دار ہوں، میں روزے دار ہوں۔ یہ اگر احساس اس کے اندر پیدا ہو جائے تو اس کی پوری زندگی کے سدھار کے لیے یہ ایک احساس اس کے لیے کافی ہے۔ معزز حاضرین، فلیقل انی امرؤ صائم، یہ کس کس انداز سے انسان کی تربیت کرتا ہے؟ ان میں سے ایک بات یہ ہے، ان میں سے ایک بات یہ ہے کہ وہ اپنے اللہ پر یقین رکھتا ہے، اللہ پر مکمل ایمان ہے، غیبی طور پر اللہ سے وہ ڈرتا ہے، اللہ تعالیٰ کا خوف اس کے دل میں ہے، تبھی جا کر کے جہالت کے بدلے میں، گالی کے بدلے میں، برائی کے بدلے میں، ہر قسم کی ضلالتوں کے بدلے میں اس کی زبان پر صرف ایک کلمہ ہوتا ہے، کیونکہ اسے اللہ تعالیٰ پر مکمل یقین ہے، اللہ پر مکمل ایمان ہے کہ وہ اس کی خاطر روزے کی حالت میں ہے۔ اسی لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں حدیث قدسی میں کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کل عمل ابن آدم له الا الصوم فانه لی وانا اجزی به، کہ پورے نیک اعمال انسان کے اس کے اپنے ہوتے ہیں سوائے روزے کے، سوائے روزے کے وہ میرا ہے اور میں اس کا خود سے بدلہ دوں گا۔ تو معزز حاضرین، ان امرؤ صائم کا سب سے پہلا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ انسان کا ایمان اور عقیدہ مضبوط ہوتا ہے۔ اور دوسری چیز، ان امرؤ صائم کہتے ہوئے وہ اس بات کو مانتا ہے، تسلیم کرتا ہے کہ میرے نبی کا فرمان ہے، میرے نبی کی تعلیم ہے، میرے نبی نے مجھے سکھایا کہ سامنے والا جس قسم کی جہالت مجھ سے کر لے، مجھے اس کا جواب نہیں دینا ہے، مجھے اپنے اخلاق سدھارنے ہیں، مجھے اپنے آپ کو بہتر بنانا ہے۔ پورا اللہ کے نبی کی اتباع، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی اطاعت کا اپنے دل میں ایک یقین رکھتے ہوئے اپنی زبان سے، اپنے دل سے یہی الفاظ بلاتا ہے، انی صائم، کہ میں روزے دار ہوں، میں اللہ کے نبی کا امتی ہوں، اللہ کے نبی کی سنتوں کا پابند ہوں، تم جہالت ہزار کر لو میں جہالت نہیں کروں گا، تم گالی ہزار دے لو میں گالی تمہیں نہیں دوں گا، کیونکہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا مجھ سے یہ فرمان ہے کہ تم سے کوئی ضلالت کر لے، جہالت کر لے، تو اتنا کہنا کہ میں روزے دار ہوں۔ اور معزز حاضرین، اس کے اور فوائد میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان احسان کے درجات میں بڑے اونچے درجے پہ پہنچ جاتا ہے، اپنے غصے پر کنٹرول سیکھتا ہے، اپنے غصے کو ضبط میں رکھنا سیکھتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا ما من جرعۃ اعظم اجرا عند اللہ من جرعۃ غیظ کظمہا عبد ابتغاء وجہ اللہ، کہ انسان بہت سی چیزیں برداشت کر لیتا ہے، انسان بہت سی چیزیں برداشت کر لیتا ہے، پی لیتا ہے، لیکن اجر کے اعتبار سے، ثواب کے اعتبار سے سب سے زیادہ
جس برداشت پر اسے اجر ملے گا، جس برداشت پر اسے ثواب ملے گا، وہ اس کا غصہ ہے، اس کا غصہ ہے. اگر وہ غصے کو اپنے کنٹرول میں کر لے، غصے کو اپنے اگر وہ کنٹرول میں کر لے، تو یاد رکھیں اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس کا جتنا اجر و ثواب ہے اتنا اجر و ثواب کسی اور کا نہیں ہے. کسی برداشت پر اللہ تعالیٰ اتنا ثواب نہیں دیتا جتنا ثواب اللہ تعالیٰ کسی انسان کو اس کے غصے کے پی جانے پر دیتا ہے. اور یہ کلمہ انی صائم، میں روزے دار ہوں، یہ اس بات کی دلیل ہے کہ آپ نے اپنے غصے کو پیا ہے، سامنے والے نے آپ کو اکسایا، سامنے والے نے آپ کو برا بھلا کہا، سامنے والے نے آپ کو گالی دی، لیکن آپ نے اپنے غصے پہ کنٹرول کیا، آپ نے اپنے نفس پہ ضبط کیا، اور آپ نے کہا انی صائم، میں روزے دار ہوں. بہت بڑا اجر والا کام، بہت بڑی برداشت آپ نے کی ہے، بڑی تربیت ہے، اخلاق کا سدھار ہے جو نبی کریم علیہ السلام نے ہمیں سکھایا. اور اسی طریقے سے انی صائم، میں روزے دار ہوں، اس احساس کے جو اور فوائد ہمیں ہوتے ہیں، اس میں ایک فائدہ یہ ہے کہ جو آدمی انی صائم کے کلمات کا احساس پیدا کر لے، میں روزے دار ہوں اس احساس کو اپنے اندر جگائے رکھے، ویسے آدمیوں کے دل عام طور پر دشمنی سے، حسد سے، بغض سے، جلن سے، کئی قسم کی بیماریوں سے محفوظ ہو جاتے ہیں. جیسا کہ نبی کریم علیہ السلام کا فرمان ہے، لا تحاسدوا ولا تناجشوا ولا تباغضوا ولا تدابروا، کہ حسد نہ کرو ایک دوسرے سے، ایک دوسرے سے بڑھ چڑھ کے دنیاوی نفع کی خاطر اپنی بولیاں نہ لگاؤ، ایک دوسرے سے بغض نہ رکھو، ایک دوسرے سے تعلق نہ کاٹو. جب انسان کو احساس ہو کہ وہ روزے کی حالت میں ہے، سامنے والے نے جہالت کی، اس نے اپنے روزے کا احساس کیا، اللہ کی خاطر اس نے اسے ترک کیا، اس کا دل صاف رہے گا، نہ اس کے دل میں اس کے تعلق سے کوئی بات پیدا ہوگی، نہ اس کے تعلق سے اس کی دشمنی وہ رکھے گا، نہ اس کی بات وہ برا مانے گا، بلکہ سب چیزوں کو صرف اس خاطر کہ میں نے یہ روزہ میرے رب کے لیے رکھا ہے، تو میں نے اس سے درگزر میرے رب کے لیے کیا ہے، اس کے دل کو اللہ تعالیٰ صاف کر دیتے ہیں، اس کا دل صاف ہو جاتا ہے. یہ ایک عظیم فائدہ ہے جو انی صائم کے ذریعے اللہ کے نبی علیہ السلام نے ہمیں بتایا. اور اسی طریقے سے انی صائم ایک اور بات کی ہماری تربیت کرتا ہے کہ برائیوں کا بدلہ برائیوں سے نہیں دیا جاتا، برائیوں کا بدلہ برائیوں سے نہیں دیا جاتا، برائیوں کا بدلہ اچھائیوں سے دیا جاتا ہے، بددعاؤں کا بدلہ دعاؤں سے دیا جاتا ہے، گالیوں کا بدلہ دعاؤں سے دیا جاتا ہے. جیسا اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ ادفع بالتی ہی احسن فَإِذَا الَّذِي بَيْنَكَ وَبَيْنَهُ عَدَاوَةً كَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، کہ کبھی برائیوں کا بدلہ تم برائیوں سے نہ دو. وَلَا تَسْتَوِي الْحَسَنَةُ وَلَا السَّيِّئَةُ، برائیاں اور برائیاں دونوں ایک جیسی نہیں ہو سکتی، اچھائیاں اور برائیاں ایک جیسی نہیں ہو سکتی. جب تمہارے ساتھ کوئی برا معاملہ کرے، بہتر ان کے ساتھ معاملہ کرو. نتیجے میں کیا ہوگا؟ اگر سامنے والے کے دل میں دشمنی بھی ہوگی، سامنے والے کے دل میں بغض بھی ہوگا، اللہ تعالیٰ دلوں کو صاف کرے گا، محبتیں بڑھیں گی، الفتیں بڑھیں گی، ایک دوسرے سے قریب ہوں گے. کَأَنَّهُ وَلِيٌّ حَمِيمٌ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ آپ برائیوں کا بدلہ اچھائیوں سے دیں گے، تو اللہ تعالیٰ دشمنیوں کو ہٹا کر کے وہاں پر محبتیں ڈال دے گا، قریب سے قریب ترین دوست تمہیں اس کا بنا دے گا. معزز حاضرین، ان نمرون صائم اس احساس کے ساتھ اگر کوئی بندہ روزہ رہے، دشمنیاں ختم ہوں گی. برائیوں کا بدلہ برائیوں سے دینے کے بجائے انسان برائیوں کا بدلہ اچھائیوں سے دینے کی عادت پیدا کرے گا. اور اس کے فوائد میں سے ایک یہ بھی فائدہ ہے کہ انسان درگزر کرنے والا بنے گا، معاف کرنے والا بنے گا، معاف کرنے کی صفت اس کے اندر پیدا ہوگی، درگزر کرنے کی صفت اس کے اندر پیدا ہوگی، جس کا اللہ نے قرآن مجید میں حکم دیا، خُذِ الْعَفْوَ وَأْمُرْ بِالْعُرْفِ وَأَعْرِضْ عَنِ الْجَاهِلِينَ، کہ اے نبی آپ معاف کرتے رہیے، آپ معاف کرتے رہیے، بھلائیوں کا حکم دیتے رہیے، جاہلوں سے درگزر کیجئے، جاہلوں کے منہ نہ لگیے، جاہلوں کو جواب نہ دیجئے. تو ان نمرون صائم
میں روزے دار ہوں، روزے کی حالت میں یہ احساس کرتے ہوئے بندہ اپنے اندر ایک اچھے اخلاق پیدا کرتا ہے، اپنے اندر ایک پاکیزہ نفس پیدا کرتا ہے، اپنے نفس کی تربیت وہ کرتا ہے کہ دوسروں سے درگزر کرنا چاہیے، دوسروں کو معاف کرنا چاہیے، جاہلوں کے منہ نہیں لگنا چاہیے، برائی کا برائی سے جواب نہیں دینا چاہیے۔ اور معزز حاضرین، یہ لفظ جو اور تربیت ہماری کرتا ہے، اس میں سے ایک یہ بھی ہے کہ اس سے ہمارے اندر اخلاق حسنہ پیدا ہوتے ہیں، روزے دار کے اندر اچھے اخلاق پیدا ہوتے ہیں، اچھے اخلاق کا وہ مالک بنتا ہے۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، ما من شیء یوضع فی المیزان اثقل من حسن الخلق، کہ قیامت کے دن جب اللہ تعالیٰ ترازو رکھے گا، ترازو میں اعمال تولے جائیں گے، نام اعمال تولے جائیں گے، اعمال کے تولے جاتے وقت نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جتنے اعمال رکھے جائیں، حسن اخلاق سے زیادہ بھاری کوئی عمل نہیں ہوگا، اچھے اخلاق سے زیادہ بھاری عمل کوئی نہیں ہوگا، کوئی وزنی عمل اللہ تعالیٰ کے نزدیک اس میزان میں اچھے اخلاق سے بڑھ کر نہیں ہوگا۔ اب جو بندہ روزے کی حالت میں اپنے نفس کی تربیت کرتے ہوئے، اس بات کا احساس کرتے ہوئے کہ میں روزہ اللہ کی خاطر ہوں، میں روزہ اللہ کی خاطر ہوں، معزز حاضرین، اس احساس کو اپنے اندر پیدا کر لے، تو یاد رکھیں وہ آدمی حقیقت میں اپنے نفس کی تربیت کرتا ہے۔ علامہ ابن القیم رحمہ اللہ نے زاد المعاد میں روزوں کی حقیقت کو بیان کرتے ہوئے بڑی اچھی تفصیل بیان کی ہے، اسی میں وہ لکھتے ہیں کہ اکثر لوگ روزوں کے ظاہری مطالب کو سمجھ جاتے ہیں، صبح سے شام تک بھوکا پیاسا رہنے کو سمجھ جاتے ہیں، صبح سے شام تک شہوتوں سے اپنے آپ کے روک لینے کو سمجھ جاتے ہیں، ظاہری اعمال انہیں دکھائی دیتے ہیں، وہ اپنے آپ کو روزے دار ضرور محسوس کر لیتے ہیں، لیکن یہاں آ کر کے کہ اس نے کھانا پینا کس لیے چھوڑا، اس نے اپنی شہوتیں کس لیے چھوڑی، اس نے اپنے تمام اعمال جو اس نے روزے کی حالت میں چھوڑے، کس کی خاطر چھوڑے، کس کے لیے چھوڑے، کس لیے وہ بھوکا پیاسا رہا، کس لیے اس نے اپنی شہوت پر کنٹرول کیا، یہ روزے کی حقیقت ہے، یہ روزے کی حقیقت ہے کہ اگر بندہ اس کو اگر پالے تو یاد رکھیں روزوں کا مغز اسے مل گیا، روزوں کا مقصد اسے مل گیا۔ اور معزز حاضرین، یہ انی امرؤ صائم، میں روزے دار ہوں، یہ احساس ہمیں جو فائدے پہنچاتا ہے، اس میں سے ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ انسان خامخواہ کے جھگڑوں سے بچ جاتا ہے۔ یقیناً آپ روزے کی حالت میں ہیں، آپ کو یہ آ کر کے گالی دے، آپ سے کوئی غلط معاملہ کرے، آپ حق رکھتے ہیں کہ آپ اسے کچھ کہیں، آپ اپنا بدلہ لیں، آپ کو پورا حق ہے، لیکن اس کے باوجود آپ نے اللہ کی خاطر روزے کی حالت میں رہتے ہوئے اپنا حق چھوڑ دیا، اس کے ساتھ آپ نے کوئی جھگڑا نہ کیا، تو یاد رکھیں جنت میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ایسے لوگوں کو گھروں کی ضمانت دی ہے۔ فرماتے ہیں، انا زعیم ببیت فی ربض الجنہ لمن ترک المراء وان کان محقا، کہ میں جنت کے بہترین مضافات میں ایک بہترین گھر کی ان لوگوں کو ضمانت دیتا ہوں جو جھگڑا کرنے کا حق رکھتے ہیں، رکھنے کے باوجود جھگڑا چھوڑ دیتے ہیں، جھگڑتے نہیں ہیں، برا بھلا کہتے نہیں ہیں، میں ایسے لوگوں کو جنت کی ضمانت دیتا ہوں۔ تو معزز حاضرین، یہ لفظ جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ہمیں سکھایا، جو ظاہری طور پر معمولی لفظ لگتا ہے کہ میں روزے دار ہوں، میں روزے سے ہوں، یہ کوئی معمولی سی بات لگتی ہے، اس کی گہرائی میں جائیں، یہ آپ کے نفس کی تربیت کا، آپ کے اخلاق کے سدھار کا، آپ کی زندگی کے صحیح راستے پر لگانے کا ایک ایسا جامع ذہبی کلمہ ہے کہ بندہ اگر اس کی حقیقت کو پہنچ جائے تو یاد رکھیں رمضان کے گزرتے گزرتے اس کے پورے گناہوں کی مغفرت ہو جائے گی۔ اور اسی طریقے سے معزز حاضرین، یہ کلمہ جو ہمیں فائدہ پہنچاتا ہے، ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اس کلمے کو بندہ اگر کہہ لے، وہ قوت کے سب سے اونچے مقام پر سب سے بڑا پہلوان بن جاتا ہے، سب سے بڑا طاقتور وہی ہے، سب سے بڑا پہلوان وہی ہے جس نے اپنے نفس پہ کنٹرول کیا۔ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں، لیس الشدید بالسرعہ، پہلوان وہ نہیں ہے جو سامنے والے کو اٹھا کر کے پٹک دے،
پہلوان وہ نہیں ہے جو سامنے والے کو اٹھا کر کے پٹک دے، بلکہ پہلوان وہ ہے جو غصے کے وقت اپنے نفس پہ کنٹرول رکھے، اپنے نفس پہ ضبط رکھے، حقیقی پہلوان وہی ہے۔ تو معزز حاضرین، یہ کلمہ آپ کو سب سے بڑا طاقتور بناتا ہے، سب سے بڑا طاقتور بناتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اس کلمے پر غور کریں، اس کلمے پر غور کریں اور اپنے آپ کی تربیت کرنے کی کوشش کریں۔ صحیح مسلم کی ایک روایت میں آتا ہے، وائل ابن حجر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی کہتے ہیں کہ میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس بیٹھا ہوا تھا، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دربار میں ایک آدمی دوسرے آدمی کے گلے میں پٹی ڈال کے کھینچتے ہوئے لے کے آیا اور آ کر کہنے لگا، اے رسول اللہ، اس آدمی نے میرے بھائی کا قتل کیا ہے، اس آدمی نے میرے بھائی کی جان لی ہے۔ اللہ کے نبی نے اس سے پوچھا، اقتلتہو، کیا تم نے اس کا قتل کر دیا؟ تو کہنے لگا وہ آدمی اگر یہ اعتراف نہ کرے، اگر یہ نہ مانے کہ اس نے قتل کیا ہے، تو میں پورے گواہ لا کر کے پیش کر دوں گا، پورے دلائل لا کر کے پیش کر دوں گا۔ تو اس آدمی نے کہا کہ ہاں، میں نے اسے قتل کیا ہے، ہاں میں نے اس کے بھائی کو قتل کیا۔ اللہ کے نبی نے پوچھا کہ کیوں تم نے قتل کیا؟ تو کہنے لگا کہ میں اور اس کا بھائی درخت کے پتیاں جھڑا رہے تھے، درخت کے پتے جمع کر رہے تھے، اس نے مجھے گالی دی، اس نے مجھے برا بلا کہا، اس نے مجھے غصہ دلایا، میرے ہاتھ میں کلہاڑی تھی، میں نے اٹھا کر اس کے سر پہ مار دی اور اس کا قتل ہو گیا، اس کا قتل ہو گیا۔ معزز حاضرین، یہاں دیکھیں، صرف گالی گلوچ پر کنٹرول نہ کرنے کی وجہ سے، گالی گلوچ کو برداشت نہ کرنے کی وجہ سے قتل تک ہو جاتے ہیں۔ ایسا ظلم ہوتا ہے، ایسا قتل ہوتا ہے، ایسا ظلم ہوتا ہے کہ جس کے بعد انسان کے نام اعمال سے، جس کے بعد انسان کے صالح اعمال روک دیے جاتے ہیں۔ اس پر ضبط، اس پر کنٹرول روزہ ہمیں سکھاتا ہے، رمضان کا مدرسہ ہماری تربیت کرتا ہے۔ معزز حاضرین، اس رمضان کو عام روزوں کی طرح، صرف بھوک و پیاس کی برداشت کی طرح نہ گزاریں، اس کو ایک بہترین مدرسہ تصور کریں، اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اس رمضان کے حقیقی مقصد کو سمجھ کر اپنی زندگیوں کو سدھارنے، اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی توفیق نصیب فرمائے۔ اس رمضان کی تربیت ہماری زندگی بھر کے سدھار کا ذریعہ بنے، یہ رمضان ہمارے زندگی بھر کی کامیابی کا ذریعہ بنے۔ اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں توفیق نصیب فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام فرماتے ہیں کہ جیسے ہی رمضان کی ابتدا ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ندا لگانے والے کو اللہ تعالیٰ بھیج دیتے ہیں، جو آ کر کے ندا لگاتا ہے، یا باغی الخیر اقبل ویا باغی الشر اقصر۔ ندا لگانے والا کہتا ہے کہ اے خیر کے چاہنے والے، خیر کے پسند کرنے والے، آگے بڑھ، یہ تیرا مہینہ ہے، آگے بڑھ، نیکیوں کے کام کر۔ ویا باغی الشر اقصر، اے برا کرنے والے، برا چاہنے والے، اپنے آپ کو روک لے، اپنے آپ کو روک لے، اپنے آپ پہ ضبط کر۔ یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں کہ رمضان کی ابتدا ہی سے، رمضان کی ابتدا ہی سے اللہ تعالیٰ کی طرف سے ندا لگانے والا ندا لگاتے رہتا ہے کہ خیر چاہنے والے آگے بڑھو، برائی چاہنے والے اپنے آپ کو روکے رکھو۔ معزز حاضرین، انسان کے نفس دو قسم کے ہوتے ہیں۔ ایک نفس وہ ہوتا ہے جو اندر سے خیر کو پسند کرتا ہے، دل سے اس کو خیر بڑا پسند ہے، اس کے اعمال میں خیر ہے، اس کی زبان پر خیر ہے، اور اللہ تعالیٰ نے اسے توفیق دی ہے خیر کی، خیر کی محبت اس کے اندر ہے، اس کو اللہ کی طرف سے ندا ہے کہ اس مہینے کو تم اپنے لیے غنیمت تصور کرو، اس مہینے کو تم خیر کے کاموں میں استعمال کرو۔ اللہ تعالیٰ ایسوں کو بڑی توفیق سے نوازتا ہے۔ وہیں پر کچھ انسان ایسے ہیں
کچھ نفس ایسے ہیں جو برائی کو پسند کرتے ہیں، جن کے دل میں برائیاں ہیں، جن کے دل میں برے خیالات ہیں، جن کے دل میں بری خواہشات ہیں، جو غلط قسم کی تمنائیں دلوں میں پالتے ہیں، جن کے اندر خیر نہیں ہے، جن کے اندر بھلائیاں نہیں ہیں، جو اچھائی کے کام نہیں کرتے، برائیوں کے کام کیا کرتے ہیں، ایسے لوگوں کو بھی ندا لگائی جاتی ہے، اس کے پورے جتن کیے جاتے ہیں، شیاطین کو بند کر دیا جاتا ہے، جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں، جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں۔ روزانہ دعاؤں کے سننے کا اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے، مختلف لوگوں کو اللہ تعالیٰ اس مہینے میں جہنم سے آزاد کراتے ہیں۔ ان تمام انتظامات کے بعد اللہ تعالیٰ ایسے برا چاہنے والوں کو ندا لگاتے ہوئے کہتا ہے، یا باغی الشر، اے وہ جس نے برائی کو پسند کیا، برائی کو اپنے دل میں رکھا، برے کام جو کرتا ہے، اقصر، برائی روک لے، برائی کے کام نہ کر، برائیوں سے اپنے آپ کو بچا لے، برائیوں سے اپنے آپ کو روک لے۔ یہ رحمتوں برکتوں کا مہینہ ہے، یہ اللہ کی مغفرتوں کا مہینہ ہے، اللہ کو خوش کرنے کا مہینہ ہے، اپنی زندگی کو سدھارنے کا مہینہ ہے۔ یا باغی الشر اقصر، اے برا چاہنے والے اپنے آپ کو روک لے، اپنے آپ کو روک لے۔ یہ ندا رمضان کی ابتدا سے لگائی جاتی ہے، ہم اس کے مخاطب ہیں، یہ ہمارے لیے خطاب ہے۔ اللہ نے ہم سے خطاب کرتے ہوئے کہا ہے کہ بھلے بھلا چاہنے والے آگے بڑھو، برا چاہنے والے برائیوں سے رک جاؤ۔ تو معزز حاضرین، نصیحت حاصل کرنے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو سدھارنے کی ضرورت ہے، رمضان میں اپنی تربیت کرنے کی ضرورت ہے، اور اپنے آپ کو شریعت کا پابند بنانے کی ضرورت ہے، اپنے آپ کو اپنے آپ کے نفس کے تزکیے کی، اپنے آپ کے نفس کی تربیت کی ضرورت ہے۔ یہ صرف بھوک پیاس کا روزہ، یہ صرف بھوک پیاس کا مہینہ نہیں ہے، یہ تکلیف والا مہینہ نہیں ہے۔ اللہ کے نبی نے تو صاف طور پہ کہہ دیا، صاف طور پہ کہہ دیا، اگر تم نے اپنے اخلاق نہ بدلے، اگر تم نے اپنی زبان نہ بدلی، اگر تم نے اپنا سلوک نہ بدلا، اگر تم نے اپنے معاملات نہ بدلے، تو تمہارے بھوکے پیاسے رہنے کی اللہ کو کوئی حاجت نہیں ہے، سوائے بھوک پیاس کے کچھ تمہارے حق میں نہیں ہوگا۔ تم عزیز حاضرین اپنے نفس کی تربیت کی کوشش کریں، لعلکم تتقون، لعلکم تتقون۔ اللہ تعالیٰ نے جیسے کہا، شاید کہ تمہارے دلوں میں تقوی پیدا ہو جائے، اس تقوی کو اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کریں، اپنے نفس کی تربیت کی کوشش کریں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس ماہ رمضان کو ہمارے نفس کی تربیت کا ذریعہ بنائے، ہماری زندگیوں کے سدھار کا ذریعہ بنائے، ہمارے گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ بنائے، ہمارے اخلاق کے سدھار کا ذریعہ بنائے، ہمارے عادات و معاملات کو شریعت کے مطابق ڈھالنے کا ذریعہ بنائے، حلال و حرام کی تمیز کرنے کا اللہ تعالیٰ ہمیں ذریعہ، اس مہینے کو ذریعہ بنائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں اس مہینے کے نکلتے نکلتے اپنے تمام گناہوں کی مغفرت کا اللہ تعالیٰ ذریعہ بنائے رکھے۔ آمین۔ ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا او اخطأنا، ربنا ولا تحمل علينا اصرا كما حملته الذين من قبلنا، ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أكرم الأكرمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.